بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم على حجت ابن الحسن العسكري عليه السلام صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة مريا وحافظا وقاعدا وناصرا ومهيدا ومعيدا حتى تسكنه وزكته عنه وتمتعه فيها طويلا يا رب محمد وآل محمد رب صل على محمد وآل محمد وعجب الأخر يا قائم آل محمد والی قبولی طرف سے صلوات دعا کی بھی کرو شاداروں خالقوں خان رکھے جتھا بٹھا مانا لا سونے آئے گی دعا اضافہ کرے گا شاداروں خالقوں لٹ کوئی نہ آئے جتھا چھڑا مانا لا کوئی نہ بس یقینیاں نہیں راضی ہوئے آئے گا مقدر علی دیا پاک دیا کہ آن کی ایک کوئی جھاوانا نہ کوئی نہ جی لوٹا بنائیں تو چھوڑا ہونا نہ کوئی نہ زندگی کی پہلی نماز بغیر برکے دے علی دیا پاک نوحا کی دنیا شام غریبا کو پڑھیے کہ داخل نائے بہار آقا مجد سی علیہ رحمہ لکھتے ہیں خود بی بی آلی علی لے کرنے بی بی آگی جس میں چارے پاسے بھا لگیے نا کہ میں دوری آیا میرے سجے پیر لا ایک مستور تا جسم لگے بی بی آگی میں بہی گئی ہیں میں ہاتھ لے جس میں میرا ہاتھ پہنچے نا سر تک کہ میں پوچھے ماں تے کونے ہولے ہولے آواز ہے یہ میں کب رہا ہوں علی دیاں دیاں راضی ہو گیا اللہ مرمجی جلدی یہ روح کیا دی اماں نہ اٹھ سکتی میرے پیو دا قاتل میرا بھوکا لٹ کے مسئلہ ماں مر منجی تیرے بھوکے دے لاہوں تو پہلے ہی کیا دیر میں ماں مر منجی تیرے بھوکے دے لاہوں تو پہلے ماں دا بھوکا لہ گئی صاحب کتاب لکھتے عمر پیشمر آکھ پیشمار سجاد خیمے چین چمڑے دے بستر تے ستا ہویا حسین دا دیوار بجڑا عمر سیانو آیا ہے شمر پوانو آیا ہے اشارہ میں کرنا ہے دے عبادت ہے کرنی اینا پیار لالچا کے سجاد کو زمین کے سمایا جیسے میرے موں دے بارے نہ حسین نہ بیوار بجڑا عمر نے شمر کر تلاج کتنا مارنے نے کیا دے بہتر آدھے جلدی کار تلوار حلم کر ہی اور بار حسین دی نصر موقع سہلے کی داولی کے داری تلوار زمین علی پاسے لائی یا سجاد دے گلتے آلیا دے گلتے آلیا دے گلتے گلسوک دے گلتے رکی